बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदील वड़ाइच। इस्तीफों के मामले पे जी सूरत हाल हर रोज़ दिलचस्प होती जा रही है और नून लीग के जिन दो अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफे कल इस पर एक्शन हुआ और इनको नोटिस जारी कर दिए गए गुज़िश्ता रोज़, उस पर हमने आपको आगाह किया था। तो आज एक नई सूरत हाल जो है वो डेवलप हुई है, जब नून लीग की जानिब से कहा गया है कि ये इस्तीफे जी हमने स्पीकर को बराह रास्त नहीं भिजवाए थे, ये इस्तीफे जो हैं फेसबुक से, सोशल मीडिया से डाउनलोड करके किसी ने रजिस्टर्ड पोस्ट के जरिए भिजवा दिए हैं स्पीकर को, और उन्होंने इन इस्तीफों को जाली करार देने की अब वो कोशिश कर रहे हैं। ये नून लीग के बयानिए को, पीडीएम के बयानिए को बहुत बड़ा धचका है, जैसा कि मैंने अपनी गुज़िश्ता रोज़ की वीडियो में भी ये कहा था कि ये बहुत बड़ा इम्तिहान है और 7 दिन में इसका फैसला आने वाला है और ये हुकूमत का भी इम्तिहान है। तो आज कौमी असम्बली में बहुत ही आला ज़राए से बात हुई सेक्रेटेरिएट में, तो इन इस्तीफों के मामले पे क्या होने जा रहा है ये इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन जो मरियम नवाज का सोशल मीडिया विंग है, नून लीग का सोशल मीडिया विंग है, जो इन रहनुमाओं के अपने अपने सोशल मीडिया विंग्स बने हैं, तमाम सियासी जमातों के होते हैं, लेकिन उन्होंने पीडीएम के हवाले से जो स्ट्रेटेजी थी, नून लीग की जो हिकमत अमली थी, इसको बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाया है। वो कैसे नुकसान पहुंचाया है ये सारी सूरत हाल आपके सामने रखने जा रहे हैं। मामला कुछ यूं हुआ था कि इस्तीफे जो हैं वो पार्टी के अपने अपने जो सूबाई सदूर थे, जो सूबाई रहनुमा थे, उनको जमा कराने की हिदायत की थी। और नून लीगी वो पीडीएम में वाहिद जमात है जो सबसे ज्यादा इस्तीफों के मामले पे एग्रेसिव नजर आ रही थी, क्योंकि पीपल्स पार्टी तो इस जानिब आई नहीं रही थी। तो नून लीग ने क्या किया कि जब इस्तीफे देने शुरू किए, नून लीग के अरकान ने बढ़ चढ़ के देने शुरू किए कि जी इससे हुकूमत पे प्रेशर बढ़ेगा, तो बहुत से लोगों ने, इनके जो सोशल मीडिया विंग्स हैं, इन्होंने ये इस्तीफे सोशल मीडिया पर अपलोड करने शुरू कर दिए, फेसबुक पे लगाने शुरू कर दिए। मैंने खुद फेसबुक पर, ट्विटर पर जो कई रेजिग्नेशन जो हैं वो देखे। तो हुआ ये कि जो अगर मरियम औरंगजेब की बात मान ली जाए, अगर जो ये कह रहे हैं, जाहिर है ये इतना बड़ा जिगरा नहीं हो सकता किसी एमएनए का कि क़यादत कह रही हो कि जनाब वो इस्तीफा आप हमें जमा कराएं और वो बोले नहीं जी नहीं, मैंने स्पीकर को भिजवाना है। ये बात समझ आती है कि इन दोनों अरकान ने कोई दानिस्ता तौर पर, कोई जानबूझकर कोई स्पीकर को नहीं भिजवाए होंगे, लेकिन मामला ये है ये स्पीकर तक पहुंच गए हैं। पहुंचे कैसे हैं? नून लीग ये कह रही है जी कि अगर इनका मौकफ मान लिया जाए कि इस्तीफे कारकुनों की आगाही के लिए फेसबुक पे डाले थे, किसी ने डाउनलोड कर लिए, डाउनलोड करके जनाब वो उनके कलरफुल प्रिंट आउट निकलवा कर स्पीकर को भिजवा दिए गए। फिर कल नून लीग के ऑफिशियल पेज के ऊपर ट्विटर अकाउंट ने फिर ख्वाजा आसिफ का बयान भी शेयर किया है, जिसमें इस्तीफों के हवाले से उन्होंने एक वजाहत की है। इसके अलावा ख्वाजा आसिफ ने बयान में यह भी कहा है कि हमारे अरकान ने इस्तीफे पार्टी क़यादत को जमा कराए हैं, जिन पर फैसला पीडीएम करेगी। इस्तीफे तयशुदा तारीख पर स्पीकर को जमा कराए जाएंगे। पार्टी अरकान को हिदायत की जाती है कोई इस्तीफा बराह रास्त वो नहीं भेजेंगे। एहसन इकबाल साहब की भी स्टेटमेंट इस्तीफों के हवाले से कल आ गई, और केपी के असम्बली के एक सरदार औरंगजेब साहब हैं जी, उन्होंने भी इस्तीफा वहां के जो स्पीकर हैं केपी के असम्बली के, उनको भिजवाया और उनको भी नोटिस जारी हो गया है। अब मामला जो है ये सोशल मीडिया विंग ने इनके जो इस्तीफे अपलोड किए, जो ये खुद कह रहे हैं, तो उसके बाद अब मामला एक, इससे पहले जो सोशल मीडिया से मुतल्लिक मामलात आते थे वो एफआईए की डोमेन, साइबर क्राइम की डोमेन, सोशल मीडिया विंग्स के बहुत से कारकुनों के खिलाफ कार्रवाइयां भी मुख्तलिफ जमातों के होती रही हैं। ये मामला आईनी बन गया है। आइन का आर्टिकल 64 जो है जी बड़ी अहमियत इख्तियार कर गया है। वेकेशन ऑफ सीट से मुतल्लिक है, जो कहता है कि अ मेंबर ऑफ मजलिस शुरा यानी पार्लियामेंट में बाय राइटिंग अंडर हिज हैंड एड्रेस टू द स्पीकर resign his seat and thereupon his seat shall become vacant। इसकी जो आइन की उर्दू की कुतब हैं उसमें कुछ यूं ये अल्फाज हैं, पार्लियामेंट का कोई रुकन स्पीकर के नाम अपनी दस्तखती तहरीर के जरिए अपनी नशिस्त से मुस्ताफी हो सकेगा और उसके बाद इसकी नशिस्त खाली हो जाएगी, और उसके बाद नशिस्त खाली होने की सूरत में जो आइन के इससे मुतल्लिका आर्टिकल है जो 224 है, जिसमें यह कहा गया है कि 60 दिन के अंदर इलेक्शन हो जाएगा। अब इसकी इंटरप्रिटेशन कुछ लोग यूं कर रहे हैं, तेजी दिखाने की कोशिश कुछ इस तरह की जा रही है कि जी ये तो टाइप हुए हुए इस्तीफे हैं। यहां तो लिखा हुआ है कि
اس کی انٹرپریٹیشن کچھ لوگ اس طرح کر رہے ہیں کہ جی یہ تو ہینڈ رائٹنگ میں ہونا چاہیے. پھر اس میں جو قومی اسمبلی کے قانونی معاملات کو دیکھنے والے جو لوگ ہیں ان سے میری بات بھی ہوئی. انہوں نے کہا کہ جب جج بھی ایک ٹائپ ہوئی ہوئی تحریر کے اوپر دستخط کر دیتا ہے تو وہ تحریر اس کی ہوتی ہے. پھر اسی طرح جو تحریر ہے جب اس پہ دستخط ہو جائیں, جب وہ ٹائپ ہوئی ہوئی ہے چاہے وہ ہاتھ سے لکھی ہوئی تحریر ہے, اس پہ دستخط ہو گئے تو وہ تحریر اس کی ہے. اور قومی اسمبلی سیکریٹریٹ اس پہ بڑا کلیئر ہے کہ یہ ان کے استعفے ہیں کیونکہ سائن ویریفائڈ ہیں, لیٹر ہیڈ ان کے اپنے ہیں. اس کو اب ظاہر نون لیگ کے لیے پریشانی بن گئی ہے یہ استعفے. میرا سوال ذرائع سے یہ تھا کہ کیا پھر کوئی ایسا نظر آ رہا ہے کہ معاملہ کہ یہ استعفے ایکسیپٹ ہو جائیں گے؟ تو انہوں نے کہا جی جو ہم نے جو لیٹر جاری کر دیا ہے یہ پہلی آفیشیل کارروائی ہے. اس لیٹر میں جو 7 دن کا وقت دیا گیا ہے اور اس میں کہا گیا ہے کہ آپ اس پر آ کر وضاحت کریں یہ کیا آپ کے استعفے ہیں. اگر آپ 7 دن میں اس پہ جواب نہیں دیں گے تو وہ ایکسیپٹ کرنے پڑیں گے. اچھا اس میں اب کیا ہوگا؟ 2 ارکان ہیں, یا تو ان کو جا کر یہ کہنا پڑے گا کہ جی یہ استعفے ہمارے نہیں ہیں. پی ڈی ایم کے بیانیے کو بہت بڑا دھچکا, نون لیگ کے بیانیے کو بہت بڑا دھچکا لگ جائے گا. حکومت کا جو مورال ہے وہ ظاہر سے ہائی ہو جائے گا, حکومت کو کانفیڈنس ملے گا. یہ بہت الفاظ بڑے چھوٹے سے ہیں کہ استعفے ہمارے نہیں ہیں یا انہیں ایکسیپٹ نہ کیا جائے, لیکن اس کا امپیکٹ اڑا کے لے جائے گا اس بیانیے کو. لیکن اگر یہ ایسا نہیں کرتے تو جو ابھی تک میری بات چیت قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں ہوئی ہے بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ شاید ان استعفوں کو منظور کر کے ایک نظیر قائم کر دی جائے. اس کے بعد کیا ہوگا؟ یہ ارکان عدالتوں میں چلے جائیں گے. جب عدالتوں میں جا کر پھر جا کے یہ بولیں گے جی یہ ہمارے استعفے نہیں تھے, ہم نے نہیں بھجوائے, پھر اپنے بیانیے کو دھچکا لگے گا. حکومت کا بھی امتحان ہے, جیسا کہ میں نے کل کہا تھا کہ حکومت نے اگر ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتی, لیٹر صرف جاری کر دیے گئے ہیں, تو معلوم ہو جائے گا پی ڈی ایم کو بھی, اس سے پی ڈی ایم کو بھی مدد ملے گی کہ اچھا ہم اب پریشر جو ہے وہ بڑھا سکتے ہیں, حکومت جو ہے وہ بیک فٹ پہ جا رہی ہے. اس میں جی آئین کا آرٹیکل جو 64 ہے یہ میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا. اب میں آپ کو وہ استعفے کے کچھ 1-2 سطریں اس لیے پڑھ کے سنانے لگا ہوں کہ یہ استعفے انہوں نے جب دیے تو اس وقت ان کی اپنی انٹینشن کیا لگ رہی تھی, الفاظ کیا ہیں استعفوں کے, وہ جان کے آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ نہیں چاہتے کہ ان کے استعفے ایکسیپٹ ہوں. مثلا مرتضی جاوید عباسی صاحب کا جو استعفیٰ ہے اس کو میں اگر پڑھ کے سناؤں, انہوں نے جو وجوہات لکھی ہیں اس میں مہنگائی کا ذکر ہے, مسائل کا ذکر ہے, اور اپنی قیادت کی انہوں نے کہا کہ جی ہدایت ہے. اور جہاں پر یہ بات لکھنی ہوتی ہے کہ جی اچھا بنام اسپیکر صاحب ہے, جہاں لکھنی ہوتی ہے جی اسپیکر صاحب اس کو قبول کیا جائے, اسے ایکسیپٹ کیا جائے, جو کہ ریزگنیشن میں لکھا جاتا ہے, اس میں لکھا گیا ہے کہ ان حالات کے پیش نظر میں اپنی قومی اسمبلی کی سیٹ نمبر NA-15 سے استعفیٰ اپنی قیادت کو پیش کرتا ہوں. بنام آپ اسپیکر صاحب لکھ رہے ہیں اور اس میں آپ یہ لکھ ہی نہیں رہے, اور اس میں آگے لکھا ہے کہ وہ جب چاہے اس پر عمل درآمد کرا سکتے ہیں. یعنی آپ اس میں قیادت کو بے شک جمع کرائیں لیکن آپ لکھیں نا کہ اس کو قبول کیا جائے. آپ اس میں یہ تاکہ کل کو آئینی پیچیدگیاں اس میں سے تلاش کر کے ان چیزوں کو چیلنج کیا جا سکے. اس کے بعد جو محمد سجاد صاحب ہیں وہ کیا لکھتے ہیں, ان حالات کے پیش نظر میں اپنی قومی اسمبلی کی سیٹ حلقہ NA-14 سے اپنا استعفیٰ اپنی پارٹی قیادت کو پیش کرتا ہوں. مجھے اپنی پارٹی قیادت پر پورا یقین ہے. اس میں بھی نہیں لکھا جی اسے قبول کیا جائے. ایک جانب اب یہ ان کے ماہرین تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جی یہ تو ٹائپ ہوئے ہیں وہ تو دستخطوں کے ساتھ, لیکن قومی اسمبلی سیکریٹریٹ یہ سمجھتا ہے کہ یہ جی وہ جو انڈر ہز ہینڈ رائٹنگ کا مطلب ہے کہ آپ نے اگر یہ ٹائپ ہوئے پہ دستخط کر کے بھجوا دیے ہیں تو ایکسیپٹ ہوں گے. دوسرا معاملہ یہ ہے کہ نون لیگ کے لیے اب یہ ٹینشن بن گئی ہے, یہ تو 2 استعفوں کا معاملہ ہے, وہ کسی نے خدا ناستہ کو درجن بھر استعفے جو ہیں وہ ڈاؤن لوڈ کر کے بھجوا دیے تو وہ تو اسی طرح کی کاروائی کرنے پہ تلے بیٹھے ہیں. تو اس پہ اب یہ ذرائع بتا رہے ہیں کہ اس پہ کام ہو رہا ہے, پہلے تو یہ پتہ چلایا جائے یہ معاملہ کہاں سے ہے, کس نے کر کے بھجوا دیا رجسٹرڈ پوسٹ سے, اور دیگر جو استعفے ہیں اب ان کو کہیں وہ جو سوشل میڈیا پہ چلے گئے ہیں ان کو اب جلد از جلد جو ہے وہ ریموو کیا جائے. یہ تو بہت بڑا ایک بحران پیدا ہوتا نظر آ رہا ہے. تو ان کا جو سوشل میڈیا ہے انہوں نے اپنی ہی جماعت کو بہت بڑے ایک آئینی اور قانونی بحران جو ہے ان کے سامنے لا کھڑا کر دیا ہے.
ساتھ ہی ساتھ ایک حکومت کا امتحان بھی آ گیا ہے. اب دیکھتے ہیں 31 دسمبر کو حکومت جو ہے اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے. قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے اپنی پہلی کاروائی کر دی اور کہا سگنیچر جو ہیں جینون ہیں، ویریفائی کر دیے ہیں، آ کر ان کی تصدیق یا تردید کریں. عدیل وڑائچ کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.